औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, आपकी खिदमत में अल्लाह ताला की राह में ख़र्च करने के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह छठी वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इस वाली वीडियो में मुख्तसरन जो है ये डिस्कस करूँगा कि अल्लाह ताला की राह में ख़र्च करते वक्त हमने कितना कुछ जो है वो खुफिया तरीके से करना है और कितना कुछ जो है वो हम अलानिया भी कर सकते हैं। इस वाली प्रेजेंटेशन में टोटल 4 आयतें जो हैं उनके ऊपर मैं फोकस करूँगा। तो इसमें थोड़ा सा अल्फाज के ऊपर तवज्जो देने की ज़रूरत है, क्योंकि मुख्तलिफ सूरत हाल में हम चीज़ों को खुफिया रखना ज़रूरी है और बाज़ सूरतों में हम ऐलान भी कर सकते हैं। तो आए शुरू करते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन तुब्दुस्सदक़ात फ़निअम्मा हिया, और अगर तुम ज़ाहिर करोगे अपने सदक़ात को तो वो सही है। व इन तुख्फूहा व तुतुहुल फुक़रा फ़हुवा खैरुल लकुम, लेकिन अगर तुम उनको खुफिया रखोगे और दे दोगी भी फुकरा को तो वो तुम्हारे लिए खैर है, बेहतर है। तो यहाँ पे इस आयत में चंद अल्फाज के ऊपर हम फोकस करते हैं। पहला तो ये है कि तुब्दुस सदक़ात है, तो सदक़े का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, और सदका जो है, जो फ़र्ज सदका है वो ज़कात है। तो अमूमन सदका जो है, बल्कि ऑलमोस्ट ऑलवेज सदका जो है वो कैश है, पैसा है। तो ये आयत जो है हमें थोड़ा सा इस हवाले से ज़हन में रख के पढ़नी चाहिए कि ये हम कैश की बात हो रही है। तो वो जो है अगर हम ज़ाहिर करके दें तो वो ठीक है, यानी इट्स ओके। लेकिन साथ ही उसका एक दूसरी सूरत हाल बता दी गई है कि जो ज़्यादा बेहतर है, और वो दूसरी सूरत हाल क्या है कि अगर हम उसको तुख्फूहा, और ये लफ्ज़ जो है ये खुफिया, तो खुफिया जो है जैसे हमें पता है वो सीक्रेट है, कि यानी आप किसी को भी ना बताएं। तो वो मामला सिर्फ आपके दरमियान, लेने वाले के दरमियान, और अल्लाह उसको देख रहा है। तो ये जो ट्रांजैक्शन है उसको अगर हम खुफिया रखें, और अगर हम दें भी ऐसे बंदे को कि जो ज़रूरतमंद है। अब ज़रूरतमंद के हवाले से हमने खुद डिसाइड करना है कि वो कितना ज़रूरतमंद है और उसकी ज़रूरतें क्या हैं। तो एक साइड पे अगर बंदा है कि जो हैबिचुअल मांगने वाला है, देखने से वो फ़कीर लगता है, लेकिन हमें पता है कि वो उसका ये एक पेशा है, या एक देखने से गरीब लगता है लेकिन हमें पता है कि उसको नशे की लत है या जुए की आदत है। और दूसरी साइड पे बंदा है कि जो हमें पता है कि मेहनत मजदूरी से कमा के खाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसके ऊपर घर की जिम्मेदारी पूरी उससे नहीं हो रही, उसका चूल्हा बड़ी मुश्किल से जल रहा है। तो उन दोनों में अगर मुझे फैसला करना पड़े और मेरे वसाइल अगर महदूद हैं, मैं दोनों को नहीं दे सकता, तो मैं दूसरे वाले को दूंगा। वो मेरे हिसाब से ज़्यादा फ़कीर है, ज़्यादा ज़रूरतमंद है। तो इस आयत से हमें ये वाले थोड़े से अल्फाज को ज़हन में रख के हमें गाइडेंस मिल रही है। अगली वाली जो है ये है ज़रबुल्लाहु मसलन, अल्लाह जो है मिसाल देता है या मिसाल ज़रब करता है। और जब भी मैं इसको, चूँकि हमें ये उर्दू में ट्रांसलेट करना ज़रा मुश्किल होता है, तो मैं इस बात को खुद समझता हूँ इसको, तो मेरे जहन में वो वाली सूरत हाल आती है कि जब एक कम समझ या स्टूडेंट जो है या छोटा बच्चा जो है उसको कोई बुज़ुर्ग समझा रहा है और वो कोई अहम बात समझाता है, तो उसके सर पे तबकी दे के कहता है कि कुछ तेरे ज़हन में कुछ बात बैठ रही है कि नहीं। तो ये अल्लाह ताला जो है मिसाल से ज़रब हमें दे रहा है, मिसाल स्ट्राइक कर रहा है हमारे लिए। क्या मिसाल है? अब्दम ममलूकन, एक बंदा है कि जो मलकियत है किसी के, यानी वो ग़ुलाम है। ला यक़दिरु अला शैइन, उसका किसी चीज़ के ऊपर, किसी शाय के ऊपर कोई बस नहीं है। तो ये एक ऐसा बंदा है कि जो ग़ुलाम है, उसके पास में कुछ भी नहीं है। बमुकाबला वमन रज़क़नाहु मिन्ना रिज़्क़न हसनन, एक ऐसा बंदा है कि जिसको अल्लाह कहता है कि अल्लाह ने उसको अल्लाह अपनी तरफ से रिज़्क़ के हुस्ना, अच्छा रिज़्क़ जो है वो एहसन रिज़्क़ अता किया है। युनफ़िक़ु मिन्हु सिरम व जहरन, और वो बंदा उसमें से खर्च करता है सिरम व जहरन,
تو یہاں پہ خفیہ کا لفظ نہیں استعمال ہوا، سرم و کا لفظ استعمال ہوا ہے، اور اس کا مطلب جو ہے وہ خفیہ سے ذرا مختلف ہے۔ اس کا مطلب ہے پوشیدہ، یعنی اگر کوئی چیز جو ہے، جیسے اگر کوئی کھانا پڑا ہے اور اس کے اوپر کوئی کپڑا نہیں ہے تو آپ اسے کہتے ہیں ذرا اس کو ڈھانپ دو، تو اوپر سے کپڑے سے ڈھانپ دیا، اب وہ ڈھانپ گیا تو جس بندے کو پہلے نہیں پتا تھا کہ ادھر نیچے کھانے کی کوئی چیز پڑی تھی، اسے نہیں پتا کہ اس کے نیچے کیا ہے، تو وہ سرم کا لفظ ہے، یعنی کوئی چیز جو کہ ڈھانپ دی جائے۔ اور جہرن جو ہے، اگر ہم وہی کپڑا اٹھا دیں گے اس کھانے سے تو وہ جہرن ہو جائے گا، یعنی وہ کھانا ریویل ہو جائے گا۔ تو دونوں کی ہمیں اجازت ہے۔ جب رزق کی بات ہو رہی ہے اور رزق کے ساتھ حسنن کی لفظ استعمال ہوا ہے، یعنی احسن رزق، تو رزق پہلی والی ویڈیو میں ایکسپلین کیا تھا کہ ایک نسبتاً براڈ ٹرم ہے، کیونکہ رزق لٹرلی مطلب اس کا ہے کہ کوئی بھی چیز کہ جو ہمیں بحال رہنے کے کام ہے، جو ہمیں سسٹین کرتی ہے، تو اس میں ہماری فزیکل کیپیسٹی بھی ہے، اس میں ہماری مینٹل کیپیسٹی بھی ہے، اس میں ہمارا جو ہے وہ طرز اخلاق بھی ہے، اس میں ہمارے مال بھی ہے، دولت بھی ہے، ہمارے جو کوئی بھی چیز ہے جو ہم پوزیس کرتے ہیں وہ ساری چیز اس میں آ جاتی ہیں۔ تو اس حوالے سے اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہا ہے کہ ہم اس کو پوشیدہ طریقے سے بھی دے سکتے ہیں اور اس کو ظاہر کر کے بھی دے سکتے ہیں۔ اگلی آیت جو ہے اس میں ان الذین یتلون کتاب اللہ، وہ جو کتاب کی اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، تلاوت کرتے ہیں، اور تلاوت کا لٹرل مطلب ہے کہ کسی کے پیچھے چلنا، یعنی کتاب کی پیروی کرتے ہیں، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ اور قیام کرتے ہیں نماز کو، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَّةً، اور یہاں پہ بھی رزق کی بات ہو رہی ہے، تو سرم وہی والا لفظ ہے جو پچھلی آیت میں لفظ استعمال ہوا تھا، یعنی پوشیدہ، وَعَلَانِيَّةً، لیکن یہاں پہ جہرن کے بجائے علانیہ کا بات لفظ ہو رہا ہے استعمال، جس کا مطلب ہے اعلان کرنا، اناؤنس کرنا۔ تو ہمارے پاس اب رزق کے حوالے سے ہم اس کو پوشیدہ طریقے سے بھی استعمال کر سکتے ہیں، اللہ کی راہ میں دے سکتے ہیں، اس کو ہم ظاہر کر کے بھی دے سکتے ہیں، اور اس کو ایون اناؤنس کر کے دے سکتے ہیں۔ مثلا اگر آپ جو ہے وہ اپنے محلے میں فزیکلی کیپیبل بندوں کو اکٹھا کرنا چاہتے ہیں کہ وہ جو محلے میں کوڑا کچرا اکٹھا ہو گیا ہے اس کو ہم چن لیں اور اس محلے کو تھوڑا سا صاف کر دیں، تو ظاہر ہے آپ اعلان کریں گے۔ اب اعلان کرنے کے بعد جو بندے آئیں گے وہ بھی بندے دیکھ لیں گے کہ کون آیا ہے، تو یہ اعلانیہ ہے۔ یا اگر کسی جگہ پہ کوئی اسکول ہے اور وہاں پہ کوئی بندہ جو ہے اس کے پاس اچھے وسائل ہیں اور وہ کوئی اسکالرشپ شروع کرنا چاہتا ہے، تو اعلان کراتا ہے جی کہ اس دفعہ جو بھی بچہ جو ہے وہ اس کلاس میں فرسٹ آئے گا میں اس کو اگلے سال کے لیے اسکالرشپ دوں گا۔ تو یہ چیزیں اعلان کر کے بھی کی جا سکتی ہیں۔ اب اگلی آیت جو ہے اس میں ہے الذین ینفقون اموالہم باللیل والنہار سرا وعلانیہ، تو یہاں پہ مال کی بات ہو رہی ہے، تو اور زیادہ جو رزق کے حوالے سے ہے تھوڑی سی بات نیرو ہو گئی ہے۔ تو ایون مال جو ہے، جو پوزیشنز ہیں ہماری، اور ان میں سے ہم خرچ کریں رات کو دن کو سرم و علانیہ، تو وہ بھی ہم پوشیدہ طریقے سے بھی کر سکتے ہیں اور اعلان کر کے بھی کر سکتے ہیں، جیسے کہ میں پہلے وہ اسکالرشپ والی مثال دی ہے۔ تو یہ چند طریقے ہیں کہ جس طریقے سے جب ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کریں تو یہ ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے۔ لبیب الباب یہ ہے کہ جب کیش ٹرانزیکشن ہو رہی ہو تو ہمیں ہر الامکان کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس کو تھوڑا سا خفیہ رکھیں، اور دیں بھی وہ فقراء کو۔ لیکن جب ہم جنرلی رزق کی یا مال کی بات ہو رہی ہے تو وہ ہم اس کو ظاہر کر کے بھی دے سکتے ہیں، اس کو ہم پوشیدہ طریقے سے بھی دے سکتے ہیں، اور اس کو ہم علانیہ طریقے سے بھی دے سکتے ہیں۔ جو اصل مسئلہ آ جاتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم ان کو اپنی سیلف پروجیکشن کے لیے نہیں استعمال کر سکتے۔ سیلف پروجیکشن کے لیے جو ہے وہ دکھاوا کی شکل اختیار ہو جاتی ہے، اور اس سے وہ ہمارا جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہم کر رہے ہیں وہ باطل ہو جاتا ہے، ضائع ہو جاتا ہے۔ وہ دکھاوا اور دو اور اہم معاملات ہیں کہ جو میں لوگوں کو دیکھتا ہوں وہ کرتے ہیں۔
ان سے جو ہمارا یہ خیرات کا اور صدقہ کا عمل ہے یہ ضائع ہو جاتا ہے. وہ انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں وضاحت کروں گا، جو کہ انشاءاللہ 1-2 دنوں میں اپلوڈ کروں گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.